अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ साहिब। बड़ी अहम खबरों के ऊपर बात करेंगे जिसमें इमरान खान की बीमारी जो थी उसकी तस्दीक हो चुकी है। निज़ामुद्दीन जो है वो परेशान है और इतवार के रोज़ 1 फरवरी को क्या होगा, किन फ़ौजियों की नमाज जनाजा हम नहीं पढ़ेंगे जो गज़ा में जाएंगे, लड़ेंगे। अगर उनकी मौत वाक़या हो गई तो हम नमाज जनाजा नहीं पढ़ेंगे। और फिर नेतन्याहू ने अपनी कौम से ख़िताब करते हुए क्या कहा, असल हकीकत क्या है, और जर्नैलों की अपने बास की जायदाद के ऊपर कब्ज़ा, जबकि यासीन मलिक साहब की फांसी का जो मामला था वो टल चुका है। इन तमाम पहलुओं के ऊपर आपसे बात करेंगे। आगे बढ़ने से पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। साहिबो, मैं सबसे पहले यहाँ पे बयान करूँ कि नेतन्याहू ने ख़िताब किया है अपनी कौम से, और उसमें उन्होंने जो अहम बात कही वो ये है, एक तो वो कह रहे हैं कि हम जो तुर्की है और कुछ और ममालिक का जिक्र किया, उनकी फ़ौजों को किसी सूरत गज़ा में कबूल नहीं करेंगे। अपनी कौम से ख़िताब करते हुए उन्होंने बयान किया कि हम गज़ा के अंदर जो असले से लैस लोग हैं, मुजाहिदीन हैं, जो फ़ोर्स है, उससे असला लेंगे, उस इलाके को महफूज बनाएंगे। और अपनी पॉलिसी बयान करते हुए उन्होंने कहा कि जो हम चाहेंगे वैसे ही होगा। तो जबकि पाकिस्तान की जानिब से मौक़िफ़ ये है कि ये हमारी रेड लाइन है कि हम जो है वो अपने ही मुसलमान होते हुए मुसलमानों के ख़िलाफ़ लड़ने जाएंगे या उनसे असलहा लेंगे या इस तरह की चीज़ें करेंगे। साहिबो, सवाल ये है कि क्या हम किसी खौफ के अंदर मुब्तला होके, मुल्क का दिवालिया करके, माशी बदहाली पैदा करके, सियासी अदम इस्तेकाम पैदा करके, IMF और डोनाल्ड ट्रंप के नीचे लग के, उनकी चपलूसी करके, पीस अमन का हिस्सा बन के क्या हम फंस चुके हैं? साहिबो, सिंपल सी बात है कि नेतन्याहू जो मर्ज़ी कहें, पाकिस्तानी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जो मर्ज़ी कहे, शहबाज शरीफ जो कहते रहें, अमेरिका और इसराइल, जिस पीस अमन का हेड क्वार्टर इसराइल में है, जो हमारे जाने वाले फ़ौजियों को तनख्वाह देंगे, पैसे देंगे, उजरत देंगे, डॉलर देंगे, तो वो उनकी मर्ज़ी से काम करेंगे या हम अपनी मर्ज़ी से काम करेंगे? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। मैं उसकी मिसाल देता हूँ। मैं या आप देखने वाले और सुनने वालों में से कोई शख्स किसी के यहाँ ऑफ़िस में, घर पे कोई मुलाजमत करे, कोई नौकरी करे, किसी ऑफ़िस में हो, तो जो तनख्वाह देगा उसी के लिए काम करेंगे या आप किसी और के लिए काम करेंगे? मिसाल के तौर के ऊपर, जिसने आपको घर में मुलाजम रखना है या ऑफ़िस में नौकरी देनी है या बैंक में या किसी सरकारी इदारे में काम करते हैं, तो जो नौकरी देगा ना, तो वही काम करेंगे ना जिस काम के लिए उसने रखा है। उजरत उसी चीज़ की मिलेगी ना जिसके लिए आपको काम करना होगा। तो लिहाजा ये कहना कि हम अपनी मर्ज़ी करेंगे और ये हमारी रेड लाइन है और ऐसे नहीं होगा, वैसे नहीं होगा, और वहीं पे नेतन्याहू का कौम से ख़िताब सुने और फिर डोनाल्ड ट्रंप की बात सुने, तो उनकी बातों में और हमारी जो इदारे हैं जो हमारे, उसमें तो वाज़ह तौर के ऊपर तज़ाद है। अब ये पीस अमन का हिस्सा तो आप बन गए, हमारी जो मैशत है वो लड़खड़ा चुकी है। बेशक हमें पैसे चाहिए। मैं एक और चीज़ देख रहा हूँ, सोच रहा हूँ कि अगर तो कोई लीडर बाहर आए और हो, ये ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को, कश्मीरियों को कह दे जो 1 करोड़ के करीब हैं कि आप कर्ज़ उतारो, मुल्क संवारो की तरह, जैसे मियाँ साहब ने किया था, हमें पैसे भेजो तो हमारा मुल्क ठीक हो जाए, तो वो तो कर लेंगे। लेकिन यही जो पाकिस्तानी हैं ओवरसीज़ में बैठे हुए, अगर इन्होंने 1 महीने के लिए, 2-3 महीनों के लिए पैसे भेजने बंद कर दिए, अगर आपने इमरान खान का इलाज और चीज़ें ना की, तो फिर आप लोग क्या करेंगे? जो बात अपनों से, प्यार से, मोहब्बत से चीज़ों को बेहतर करके की जा सकती है, वो तवक्को आप किसी और से क्यों रखते हैं? तो नेतन्याहू, डोनाल्ड ट्रंप, पीस अमन माहिदा, उसमें पाकिस्तान का शामिल होना, गज़ा फोर्सेस भेजना ना सिर्फ ख़तरनाक है बल्कि इतना ख़तरनाक है, आप पहले ये बयान सुन लीजिए चंद सेकंड का, जो इलामा नाइमुल हसन है, फिर उसके बाद मैं आगे बात करता हूँ। जो फौजी भी, और बिलखुसूस मकतब तशय्यो से जो फौजी भी इस गिरोह में जाकर के शामिल होगा, फ़लस्तीन जाएगा, और अगर उसकी वहाँ से डेड बॉडी वापस आएगी तो कोई शिया आलिम दीन उस फौजी का नमाज जनाजा नहीं पढ़ाएगा। जी, तो साहिबो, ये आपने सुना, इलामा नाइमुल हसन साहब कह रहे हैं ये वक्त भी आना था कि जो पाकिस्तान के फ़ौजी मुसलमान होते हुए गज़ा में लड़ने के असूल के लिए जाएंगे, अल्लाह ना करे अगर उनकी वहाँ पे मौत वाक़या हो गई, ये कहना कि वो शहीद हैं या नहीं हैं, तो ये तो अलग पहलू है। इन्होंने कह दिया हम उनकी नमाज जनाजा नहीं पढ़ेंगे। ये बात बयान करते हुए मैं भी कांप रहा हूँ
کہ یہ ہو کیا رہا ہے اس ملک کے اندر. جب ہمارے ہی فوجی جو ہیں وہ شہید ہو جائیں گے, ان کی جان چلی جائے گی, ان کی میت واپس آئے گی, یہ انہوں نے کہا ہے تو میں بیان کر رہا ہوں, تو لوگ اس حد تک پہنچ چکے ہیں اور ایسا ریئیکشن ہے کہ ہم ان کی نماز جنازہ نہیں پڑھیں گے. پھر آپ کیا کریں گے؟ تو باقی ملا کو تو آپ نے زیر کر لیا, علماء سو جو تھے وہ آپ کے سامنے بیٹھ کے انہوں نے آپ کی بیعت کر لی, لیکن کچھ ایسے بھی تو ہیں نا جو آج بول رہے ہیں. تو یہ جو بیان ہے اتنا خطرناک بیان ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ یہ ہمارے اندر, ہمارے ملک کے اندر نفرت پیدا ہو رہی ہے اور تفریق پیدا ہو رہی ہے. یہ باتیں وہ ہیں صاحبو جن کے اوپر قبل از وقت غور و فکر کرنے کی اور سنجیدگی سے اس کو لے کے آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. باصورت دیگر اگر یہ وقت گزر گیا, آپ پیس امن کا حصہ بن چکے ہوئے ہیں اور یہ فوج آپ نے بھیج دی, کل اونچ نیچ ہوئی, حالات خراب ہوئے, تو مجھے بتائیے کس سے آپ لڑیں گے؟ اپنوں سے تو آج تک کوئی جنگ نہیں جیت سکا. ہاں بنگلہ دیش والوں سے بھی ہار ہی گئے تھے تو وہ بنگلہ دیش علیحدہ ہوا نا, جیت جاتے تو ایسے نہ ہوتا. تو اب بھی وقت ہے کہ ہم سنبھل جائیں, ہم سمجھ جائیں. تو اپنے اقتدار کو توالت دینے کے لیے, اپنے معاملات کو آگے بڑھانے کے لیے بہتر ہوگا کہ ہم اس جنگ کا حصہ مت بنیں جس میں ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے خلاف لڑنے چاہے گا. اور یہ کلیئرٹی نہیں ہے, یہ بیان نہیں ہوتا کہ عسکری ذرائع سے بیان چلایا جائے, اردو میں چلا دیا جائے, دھوکہ دیا جائے, اپنے آپ کو بھی, اپنے عوام کو بھی, اپنے مسلمانوں کو بھی, غزہ والوں کو, فلسطین والوں کو, انکلوڈیڈ امریکہ اور اسرائیل کو یہ دھوکہ دینے کے مترادف ہے. آپ کی پالیسی کلیئر ہونی چاہیے اور ڈی جی ایس پی آر کو سامنے آ کے پورا بیان دینا چاہیے. اور علامہ نعیم الحسن صاحب نے جو بات کی ہے, ان کے اوپر تو آپ فتوے جاری کر دیں گے, ان کے اوپر تو کوئی آپ 9 مئی کا مقدمہ بھی بنا سکتے ہیں, لیکن یہ لوگ تو بولیں گے, کس کو خاموش کریں گے. اس سے آگے جو دوسری خبر ہے وہ بڑی اہم ہے, اچھی خبر ہے, لیکن کچھ حالات اور واقعات کے لیے یاسین ملک صاحب کے حوالے سے ہے, جو اس وقت بھارت کی ایک جیل میں ہیں. ان کا ٹرائل چل رہا ہے اور بتایا جا رہا تھا کہ آج 28 جنوری کو انہیں پھانسی کی سزا سنا دی جائے گی. صاحب یاسین ملک صاحب کی آج کی تو پھانسی کی سزا ٹل چکی ہے. یہ بریکنگ نیوز ہے کہ مظاہروں اور عالمی برادری کا پریشر, دہلی ہائی کورٹ میں یاسین ملک کیس کی سماعت, پھانسی کا فیصلہ فی الوقت مؤخر, این آئی اے کی سزائے موت کی اپیل پر دلائل دیے گئے. یاسین ملک ویڈیو لنک پر پیش ہوئے. آئندہ سماعت 22 اپریل 2026 کو ہوگی. یقیناً تقریباً 2 مہینے کا وقت مل چکا ہے, بلکہ 3 مہینے یا 2.5 مہینے کہہ لیں. لیکن یہ کب تک جو ہے وہ چیزیں ٹل جائیں گی؟ کیا پاکستان ہمارا وکیل ہوتے ہوئے کشمیریوں کی وکالت کر پائے گا؟ کیا دنیا جو ہے وہ اس عمل کو غلط قرار دے گی؟ کیا مودی اپنے سیاسی فائدے کے اصول کے لیے کشمیریوں کو کچلنے کے لیے, جیسے پہلی لیڈرشپ کو ہم نے پابند سلاسل رکھا, کچھ دنیا سے چلے گئے, کچھ کو جیلوں میں رکھا, کچھ محصور ہو گئے ہیں گھروں کے اندر, باقی جو سامنے ہیں وہ بہت تھوڑے سے لوگ ہیں. تو یہ کشمیر اور یہ مسئلہ کشمیر جو لاکھوں لوگوں نے قربانیاں دی تھیں, اس کا کیا ہوگا؟ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. اب تو یہ پھانسی کی سزا آج کے دن میں ٹل چکی ہے, لیکن اس کے اوپر آواز اٹھانے کی ضرورت ہے, بولا جائے, عالمی عدالت سے رجوع کیا جائے, پریشر ڈیولپ کیا جائے. خاص کر پاکستان کو کرنا چاہیے, لیکن پاکستان کے تو اپنے حالات اچھے نہیں ہیں, تو وہ کیا حق معذرت کے ساتھ کشمیریوں کی وکالت کرے گا بطور وکیل ہوتے ہوئے. اور بھی خبریں ہیں جن کے اوپر بات کرنی ہے. اس میں عمران خان صاحب کی جو صحت تھی اس کے حوالے سے مزید تصدیق ہو چکی ہے, اور میں نے بھی اپنے طور کے اوپر چیک کیا. جو پیمز کے اندر کوئی سٹاف ہے, کام کرنے والے لوگ ہیں, ان میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ایسے ہوا تھا, لیکن وہ مریض کون تھا یہ نہیں معلوم. لیکن بڑی سیکیورٹی میں عملے کو کم کر کے, اس مخصوص ڈپارٹمنٹ کو خالی کر کے وہاں کسی کو لایا گیا تھا, رات کا وقت تھا. تو اب ڈان نے اخبار جو ہے اس نے بھی اسد اللہ خان صاحب کی خبر کی تصدیق کی ہے, اور بینو نے بھی کہا تھا کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کی صحت اچھی نہیں تھی, آنکھوں کی بینائی کے حوالے سے ان کو دشواری تھی. اور اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو بیماری ہے اس کے پیش نظر CVRO جس کو کہتے ہیں, اس کی وجہ سے بلاکج ہے اور پانی جمع ہو جاتا ہے. یقیناً جب ایسے ہو تو آنکھ, کان اور یہ دانت, یہ ایسے سینسیٹیو اعضاء ہیں انسانی جسم کے کہ ان میں جب کبھی بھی تکلیف ہو تو بڑا شدید درد ہوتا ہے. اب لوگ سوشل میڈیا کے اوپر کہہ رہے ہیں کہ بیماری کا بہانہ شروع ہو چکا ہے, ایسے نہیں ہے. یہ عمران خان نے ڈاکٹر جب ملے تو ان کو بھی کہا میں معذرت چاہتا ہوں, آپ کو میری وجہ سے تکلیف دی جا رہی ہے اور رات کی اس پیر تک آپ کو مجھے دیکھنا اور میرا علاج کرنا پڑ رہا ہے.
عمران خان کبھی بھی اف نہیں کرے گا. وہ یہ نہیں کہے گا میری آنکھ کو پرابلم ہے تو مجھے جو ہے وہ اسپتال شفٹ کر دیں. وہ یہ نہیں کہے گا کہ اس آنکھ کا علاج جو ہے وہ سوئٹزرلینڈ سے یا لنڈن سے یا آرلے اسٹریٹ کلینک سے ہوگا اور مجھے بیرونی دنیا میں بیچ دیں. وہ صبر کرے گا. وہ اناپ پرست نہیں ہے, وہ ضدی نہیں ہے. ہاں وہ کسی اور سیاستدان کی طرح اس کی کمر میں درد نہیں ہوگا, اس کے پلیٹلیٹس کم نہیں ہوگے. اگر آنکھ کا مسئلہ ہوا ہے تو ظاہر ہے ایک شخص کی عمر 77 سال ہو صاحبو, وہ 3 سالوں سے جیل میں ہو, اسے آئسولیٹ کیا جائے, وہ گھومنے پھرنے والا انسان, ایک سیلیبریٹی, ایک ہیرو ہو, تو یہ اس کی ہمت ہے یہاں تک رہنا. اور باقی انسان کو تو بیماریاں لگتی ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو شفا دے. اور کل اسی بہانے میں مزید اس خبر کے اوپر بات کرنے سے داد دوں گا. احمد میر خان صاحب نے بڑا پورا ولاگ کیا 10 منٹ کا, جس میں جو 26 ارب روپے یا 16 ارب روپے چاہیے ہیں اس سال 2026 میں شوکت خانم جو تیسرا کراچی میں بن رہا ہے اس کی تکمیل کے لیے. خان صاحب کے پھر میں ذکر کروں گا, 2 اپنے اسپتال ہیں لیکن ان کا علاج جو ہے وہ اس طریقے سے نہیں ہو رہا. اہم خبر ہے کہ عمران خان کو پیمز لانے کی صحافی اسد اللہ خان کی خبر کی تصدیق ڈان اخبار کے ہیلتھ رپورٹر اکرم نے آج ڈان پر شائع ہونے والی اپنی سٹوری میں کچھ یوں کی. ان کے مطابق پیمز کے ایک سینئر ڈاکٹر نے عمران خان کو ہفتے کی رات پیمز میں لانے کی تصدیق کی ہے. پھر وہی رات اتوار میں داخل ہوئی تو ان کو سخت سیکیورٹی میں واپس بھیجا گیا. ڈاکٹر نے پروسیجر کا نہیں بتایا لیکن یہ بتایا کہ آپریشن تھیٹر کی جانب سے کسی کا داخلہ بند تھا. جس مقصد کے لیے عمران خان کو لایا گیا تھا وہ مکمل کر کے ان کو واپس جیل اڈیالہ میں بھیج دیا گیا ہے. تو صاحبو یہ ثابت ہوا کہ جو پیمز ہاسپٹل ہے وہاں پہ خان صاحب کو لایا گیا تھا, ان کی ٹریٹمنٹ کی گئی ہے اور اس کے بعد ان کو اڈیالہ واپس بھیج دیا گیا ہے. اب خان صاحب کی آنکھ کا مسئلہ ہے لیکن اس آنکھ کے مسئلے کی وجہ سے کسی کی موت تو ہو نہیں سکتی. آنکھ میں نہ بھی مسئلہ ہو تو اللہ کی طرف سے تو موت آ جائے گی, اس کو کوئی ٹال نہیں سکتا. لیکن یہ بہنوں کو کنسرن ہے, کارکنوں کو پریشانی ہے کہ خان صاحب کی صحت اچھی نہیں ہے, فیملی کو ملوایا جائے, ان کے ذاتی مالک جو ہیں ان کو ملنے دیا جائے. کہیں ایسے نہ ہو کہ یہ لوگ کہہ دیں کہ خان صاحب پہلے سے بیمار تھے, یہ دیکھی میڈیکل رپورٹ اور ان کو یہ فلاں ہو چکا ہے. تو لہٰذا یہ تشویشناک صورتحال ہے, اس کو دیکھنا پڑے گا. اور وہیں پہ صاحبو 2-3 خبریں ہیں جو آپ کے سامنے مزید رکھنی ہیں. پتنگ سے اور قیدی نمبر 804 کے نام سے ڈر چکے ہیں. کل بھی بیان کیا تھا کہ یہ بسنت ایسی منائی جا رہی ہے اور ایسے وقت میں منائی جا رہی ہے جب یہ تاثر قائم کرنے کی کوشش ہو رہی ہے کہ ہم یہ بتا سکیں کہ لوگ بسنت مناتے رہے. انہوں نے پہیا جام اور شٹر ڈاؤن جو ہڑتال تھی 8 فروری الیکشن میں جو دھاندلی ہوئی تھی اس کے حوالے سے کوئی احتجاج نہیں کیا. ان کا اثر جو ہے اس کو ضائع کرنا چاہتے ہیں. وہیں پہ جو لوگ پتنگ کے اوپر قیدی نمبر 804 لکھنے سے ڈر جائیں, جو عمران خان کی تصویر سے ڈر جائیں, جو عمران خان بیمار ہو جائے تو اس کا علاج کروانے سے ڈر جائیں, جو لوگ بسنت کے موقع کے اوپر بھی ایسی کنڈیشن اور اس کی شرعی حیثیت سامنے لے آئیں کہ یہ نہیں ہوگا اور فلاں نہیں ہوگا تو یہ بسنت بھی جو ہے ایک قید میں منائی جائے گی. جس عوام سے ان کی خوشیاں چھن جائیں, جس ملک کے اندر معیشت خراب ہو, عوام کو کھانے کے لالے پڑے ہوں, جہاں کی انڈسٹری غائب ہو جائے, جہاں مہنگائی اتنی ہو کہ لوگ صحیح سے کھانا نہ کھا سکیں, جہاں بے روزگاری ہو, تو اس ملک کا کیا حال ہوگا, وہاں کے لوگ کس حال میں جی رہے ہوں گے. میں محسوس کر سکتا ہوں. آگے رمضان کی آمد ہے, ٹھیک ہے ہم لوگ زکوٰۃ بھیجیں گے, ہماری چیریٹیز ہیں, جیسے مثال کے طور کے اوپر کوٹ چیریٹی ہے, وہ سینکڑوں نہیں ہزاروں لوگوں کو کھانا دے گی. کشمیر کے اندر, پاکستان کے علاقوں میں دیگر چیریٹیز کام کریں گی, صاحب استطاعت لوگ مدد کریں گے. لیکن یہ ایک ماہ رمضان ہے اور اس کے بعد لوگوں کا کیا ہوگا. پھر جو 8 فروری کا احتجاج ہے, اس سے یہ جو نظام دین ہے یہ بڑا پریشان ہے. اتوار کے روز یقیناً 1 فروری بنتا ہے, اس دن جو ہے وہ پشاور اسٹیڈیم کے اندر جرگہ بلایا جائے گا. وہاں پوچھا جائے گا, نعرہ لگایا جائے گا, کہا جائے گا, سہیل افریدی موجود ہوں گے, بتائیے آپ کو وادی 13 سے کیسے زبردستی اور بندوق کی نوک کے اوپر نکالا گیا, اور بیان کیجئے کہ آپ کو کس کس نے دھمکیاں دیں. ان لوگوں کے ویڈیوز بیانات بھی آئیں گے جن 24 لوگوں کا افریدی قبیلے کے جو ہیں ان سے زبردستی سائن کروائی گئی, ان کو ڈرا دھمکا کے چیزیں کی گئیں. 4 ارب روپے کیا رکھے اور پھر ایک نوٹیفیکیشن کیا جاری کیا گیا, اس کو وجہ بنا کے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو پہلے سے پتا تھا. ہاں بالکل پہلے سے پتا تھا, لیکن کیا یہ کہتے اس نوٹیفیکیشن کے اندر کہ بندوق کی نوک کے اوپر فوج نے ایسے کیا ہے؟ کیا وہ یہ کہتے کہ ہم بندوق لے کے آ رہے ہیں اور نہیں جانے دیں گے؟ جب آپ مجبور, لاچار اور بے بس ان کو کر دیں گے تو بندوق والوں سے بندوق لے کے تو نہیں لڑیں گے نا. آپ پھر کہیں گے کہ یہ 9 میں ہی ہو رہا ہے. میں اس کی مثال دیتا ہوں. منصور علی خان صاحب کا آج کا ایپیسوڈ دیکھیں تو انہوں نے مین ٹائٹل لکھا کہ پی ٹی آئی پھر سے 9 مئی کرنے کو تیار.
अच्छा जी, वो तरबेला डैम की बिजली बंद कर देंगे। क्या पहले भी 9 मई किया था पीटीआई ने? क्या वो जाल और चाल और साजिश नहीं थी? क्या उस 9 मई को वजह बना के कहना कि फिर तहरीक इंसाफ 9 मई करेगी? शर्म आनी चाहिए आपको। और ये तरबेला की बिजली और सड़कें बंद करना, ठीक है, उनको बिजली बंद नहीं करनी चाहिए, लेकिन बतौर एहतजाज जब पहिया जम हड़ताल होगी और शटर डाउन हड़ताल होगी तो उसमें सड़कें तो बंद होंगी। तो ये इतवार का रोज़ बड़ा अहम है, 8 फरवरी बहुत अहम है। और मैं दाद देता हूँ 3 लोगों को इस वक्त, बाकी किसी का नाम लेने की हमारी भी हैसियत नहीं है। इलामा नासिर राजा साहब, महमूद हना चकजई साहब और सोहेल अफरीदी और उनके चंद साथी और जो हैं, इन्होंने जान डाली है तारीख के अंदर, जिसकी वजह से इनकी कांपें टांग रही हैं और ये फिक्रमंद है कि इतवार को क्या होगा, 8 फरवरी को क्या होगा, किस तरफ चीज़ें जाएंगी। फिर ये जो गज़ा वाला मामला है, चीज़ें जो हैं वो बिगड़ रही हैं डे बाई डे, और देखना होगा कि अवाम पाकिस्तान जो है वो कब रिएक्ट करेंगे, क्या चीज़ें करेंगे। लेकिन ये आगाज़ है, आगे रमज़ान है, फिर ईद होगी और मार्च के अंदर मौसम भी अच्छा होगा और यकीनन अप्रैल तक बड़ी कॉल हो सकती है और चीज़ें जो हैं वो बदल सकती हैं। जियो टीवी को नोटिस दे दिया गया, ईमान मज़ारी और हादी अली चट्टा की सज़ा पर प्रोग्राम करने पर एंकर जो शहजाद इकबाल हैं, पेमरा ने नोटिस जारी किया है। अगर कोई एतराज़ हो तो ईमान और हादी की तरफ से आना चाहिए, क्योंकि उनका नुक्ता नज़र शामिल नहीं था। कितनी मुज़ाहिका हेज़ बात है कि पेमरा अब सवाल पूछने पर नोटिस भेज रहा है। किसी वज़ीर से सवाल पूछना जो है, इसमें तो कोई हर्ज नहीं है, ये किसी बुराई के ज़मरे में तो नहीं आता, कानूनी तौर पर नाकाबिले दिफा और हकीकतन गलत है। शहजाद इकबाल साहब जो है वो इसके ऊपर अपनी वजाहत दे रहे हैं। फिर देखिए कि जर्नैलों ने अपनी बॉस की जायदाद के ऊपर कब्जा कर लिया। जर्नैलों के बॉस कौन है? मलिक रियाज साहब। क्यों बॉस हैं? ये वहाँ मुलाजमत करते रहे, इनसे प्लॉट लेते रहे, ये साफ़ियों के भी बॉस हैं, बिजनेसमैनों के भी बॉस हैं और ये जर्नैलों के भी बॉस हैं। किया क्या कि इनको इमरान खान के ख़िलाफ़ वादा माफ़ गवाह बनाना चाह रहे थे, ये नहीं बने। बिजनेस टाइकून मलिक रियाज का माल ऑफिस इस्लामाबाद बहक के सरकार बजब्त कर लिया गया है। मलिक रियाज अहमद समेत फैमिली के वारंट गिरफ्तारी जारी हो गए हैं। साहिबों, मैंने एक बात आपके सामने रखी थी, उसको दोबारा दोहराऊंगा। कहा था कि मलिक रियाज जो हैं वो वादा माफ़ गवाह नहीं बनेंगे। ये जो फैज़ हमीद हैं वो भी वादा माफ़ गवाह नहीं बने, उन्हें सज़ा दे दी गई, पता नहीं 10 साल या 14 साल की। मैंने आपको बताया था कि मैं उस दिन मिठाई तकसीम करूंगा, मैं 10 किलो मिठाई तकसीम कर दूंगा। जिस दिन इनको सज़ाए मौत होगी, फांसी गार्ड पे लेके जाएंगे, इनको लटकाएंगे और निशान इबरत बनाएंगे। लेकिन अब वो दरख्वास्त देंगे, उनके भाई को तो रिलीफ मिल चुका है जज से, और फैज़ हमीद साहब को भी सज़ा जो दी गई है वो माफ़ हो जाएगी। ये सिर्फ डराना था, धमकाना था, चीज़ें करनी थी, और इससे ना पीटीआई डरी ना इमरान खान साहब डरे। तो ये सारी चीज़ें हैं। बसंत पर एक और पाबंदी, और पंजाब में बसंत में गानों के बाद अब पतंगों पर किसी किस्म की तस्वीर लगाने पर पाबंदी, जैसे मैंने आपको पहले बयान किया। एक बयान दोबारा से फैल रहा है, औरिया मकबूल जान साहब का है। इसके ऊपर मैं पहले भी तबसरा कर चुका हूँ, लेकिन ये बात चंद माह के बाद दोबारा सामने आई, और ये है औरिया मकबूल जान को कैसा मशवरा दिया गया। औरिया मकबूल अपनी ज़ुबान से कहते हैं कि रिहाई के बाद मुझे घर छोड़ते हुए जब सिपाही आए तो मेरे दरवाजे पर पहुंचते पहुंचते कहा कि एक लड़की कितने में आ जाती है। फिर कहा आपका दिमाग गर्म है, अपने लिए लड़की खरीदा करें ताकि आपका दिमाग ठंडा रहे। ये मेरी 70 साल ज़िंदगी का सबसे तकलीफ़ दे लम्हा था। औरिया मकबूल जान ऐसे कह रहे हैं। साहिबो, अपना ख्याल रखिएगा, अपना फीडबैक दीजिएगा, तो जल्द इंशाल्लाह आपसे फिर मिलेंगे।